अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलिक मंसूर अहमद और आप देख रहे हैं MHTV फ्रैंकफर्ट। यूके ट्रक ड्राइविंग लाइसेंस के लिए केस स्टडी का एग्जाम भी आपको पास करना पड़ता है। केस स्टडी की एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर हूं। आज हमारे सामने जो टॉपिक है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है और ये आपको क्लियर होना चाहिए। कल को आपने ट्रक चलाना है, आपको पता होना चाहिए आप कितने घंटे चला सकते हैं, कितना आपने रेस्ट करना है। इसके रिलेटेड और भी वीडियो आगे टॉपिक आएंगे, लेकिन अभी ये पहला ही हमारे सामने आया है। तो चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो MHTV फ्रैंकफर्ट को सब्सक्राइब कर दे और साथ लगे घंटे के बटन को प्रेस कर दे ताकि इस तरह की फिर वीडियोस आपको मिलती रहें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट भी किया करें। तो हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये जो हमारे सामने पैराग्राफ है, यहाँ पे जो डेविड है वो ड्राइव करता है 18 टन का बॉक्स वैन ऑल ओवर द यूके। यानी वो 18 टन के बॉक्स वैन ट्रक को चलाता है और वो पूरे मतलब यूके में। ही लीव हिज बेस, बेस का मतलब जो पॉइंट है, अड्डा है जहाँ से मतलब वो निकलता है, वो एतवार की रात को निकलता है। एंड स्पेंड सेवरल डेज मेकिंग मल्टी ड्रॉप डिलीवरीज अराउंड ए पार्टिकुलर टाउन आर सिटी। यानी वो कई दिन तक जो है ना मखसूस शहर या कस्बे जो हैं उनमें डिफरेंट मकामात पे सामान डिलीवर करता है। यानी उसका काम इस तरह का है। हिज व्हीकल इज फिटेड विद ए डिजिटल टैकोग्राफ। उसकी गाड़ी में डिजिटल टैकोग्राफ जो है वो निस्ब है, जिसमें आप अपना कार्ड डालते हैं। और जो डेविड है उसने रिसेंटली अटेंड भी किया है ड्राइवर CPC कोर्स ऑन ड्राइविंग आर्स एंड टेकोग्राफ, क्योंकि ये बेसिकली तभी आपको कार्ड बनता है जब आप CPC का एग्ज़ाम पास करते हैं। अब आपने इसमें पढ़ लिया है कि 18 टन का वो चलाता है, ऑल ओवर द यूके वो चलाता है, रात को निकलता है एतवार की रात को, और काफ़ी दिन तक फिर वो डिफरेंट शहरों में सामान डिलीवर करता है। और उसके पास जो है वो ये कार्ड भी है और उसने ये बाकायदा CPC पास किया है और इसको ये कार्ड इशू है। तो अब हम चलते हैं टेस्ट की तरफ। यहाँ पे 7 क्वेश्चन है और आपको ज़रूरत है 6 सही करने की, लेकिन हम कोशिश करेंगे हम तो सारे सही करें, लेकिन यहाँ पे वो पहले आपको बता देती हैं। हमारे सामने सबसे पहला जो सवाल है काफ़ी इम्पोर्टेंट ज़रूरी सवाल है। जो रेगुलर वीकली रेस्ट होता है कंसिस्ट ऑफ एटलीस्ट हाउ मैनी आवर्स। अब यहाँ पे बंदा कंफ्यूज होता है, डेली रेस्ट और वीकली रेस्ट पे बंदा कंफ्यूज होता है। और ये सवाल अक्सर आपका गलत भी हो जाता है एग्जाम में। ये जो डेली उसने लिखा होता है रेस्ट, वो होता है रोज वाला रेस्ट। और रोज का जो रेस्ट होता है वो मतलब मैक्सिमम मतलब जो आपका है वो 11 घंटे तक, मतलब कम से कम जो है, और कम से कम जो है मिनिमम कम से कम जो है वो 9 घंटे, यानी इससे कम नहीं। यानी 9 घंटे आपको मस्ट डेली मिलने चाहिए कम से कम, लेकिन 11 घंटे नॉर्मल होने चाहिए काम और अगले काम के बीच। अब ये जो आपका रेगुलर वीकली रेस्ट आता है, ये आपने ये नहीं कैलकुलेट करना कि डेली वाला रेस्ट जो है फिर आप कहें जी मैंने पूरे हफ्ते का बताना है रेस्ट। ये इसके साथ अलग नहीं है। वीकली रेस्ट का मतलब होता है जो हमें छुट्टियां मिलती हैं वीकेंड पे। जैसे आपने काम किया है मंडे से लेके फ्राइडे तक, अब फ्राइडे की रात आगे हफ्ते की रात और जन आतवार की रात आगे, यानी ये मिला के टोटल अगले वीक के काम से पहले आपको कम से कम 45 आवर जो हैं वो रेस्ट चाहिए होता है। और ये लिखा हुआ है एट लीस्ट, कम से कम, मतलब इससे ज़्यादा भी आपका हो सकता है, वो डिपेंड करता है आपके काम के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे हमारा आता है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन में वो कह रहा है जी, अंडर विच ऑफ द फॉलोइंग सर्कमस्टेंसेस डज डेविड नॉट नीड टू मेक ए प्रिंट आउट। कौन से ऐसे हालात हैं, कौन सी ऐसी सूरत हाल है जिसमें डेविड को जरूरत नहीं है, नॉट नीड टू मेक ए प्रिंट आउट, कि वो अपने वो टैकोग्राफ से प्रिंट आउट निकाले। अब आपको ये भी पता होना चाहिए, ये जो टैकोग्राफ है इसमें आप अपना कार्ड डालते हैं, आपको अपना काम एंड करने के बाद हर दफ़ा प्रिंट निकालने की ज़रूरत नहीं है। क्यों निकालने की ज़रूरत नहीं है? क्योंकि सारा डाटा आपके टैकोग्राफ में भी सेव होता है और आपके कार्ड में भी सेव होता है। आगे सवाल आएगा कि आपने उस डाटा को कंप्यूटर पे कब शिफ्ट करना होता है, वो भी तो करना होता है ना। मशीन वाला जो है टैकोग्राफ, उसको कब करना है डाटा को,
اور کارڈ کو کب کرنا ہے. اس لیے یہاں پہ آتا ہے کہ سوال میں یہ ہے کہ اس کو کب ضرورت نہیں ہے پرنٹ نکالنے کی. تو اس میں اس کا آنسر جو ہے وہ آتا ہے کہ اس کا جب کام ختم ہوتا ہے ڈیلی بیس پہ تو اینڈ پہ اس کو پرنٹ نکالنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ آتا ہے ایٹ دا اینڈ آف ایوری شفٹ، یعنی اسے ہر شفٹ کے اینڈ ہونے پہ پرنٹ نکالنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ریکارڈ آلریڈی سیو ہو رہا ہے اندر. آگے آتا ہے جی دی ریگولیشن require that data is downloaded regularly. How often must driver card be downloaded? اب دیکھیں اب یہ جو آپ کا بیسیکلی ڈیٹا ہوتا ہے کارڈ کا، اب یہاں پہ بھی آپ نے چیز ذہن میں رکھنی ہے. یہ سوال بھی جو ہے نا ایگزام میں بعض دفعہ اکثر آتا ہے. کارڈ کا ڈیٹا اور آپ کی جو ٹیکوگراف مشین ہے اس کا ڈیٹا، یہ آپ نے کب ڈاؤن لوڈ کرنا ہوتا ہے. اس کو آپ نے ڈیلیور بھی تو کرنا ہے نا، آگے شفٹ بھی تو کرنا ہے. تو ڈیٹا جو ہوتا ہے، جو کارڈ کا ڈیٹا ہے، اس کو آپ نے ہر 28 دن کے بعد، یہ والا آپشن یہ پہلے ہوتا تھا، پہلے تھا 56 ڈیز کے بعد. اب نئے رول کے مطابق ہر 28 دن کے بعد یا 28 دن جب ہو جائیں آپ نے اپنے کارڈ کا ڈیٹا جو ہے وہ کمپنی کا کمپیوٹر پہ اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. اور اس کے اندر پھر سارا ہوتا ہے کہ آپ نے کہاں کتنے گھنٹے چلایا، کتنی سپیڈ پہ چلایا ہے، کتنی بریک کی ہے. اب اگلا دیکھیں، اگلا بھی بہت امپورٹنٹ سوال ہے، اسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے پچھلے سوال کے ساتھ. دی ریگولیشن ریکوائرڈ دیٹ ڈیٹا از ڈاؤن لوڈ ریگولرلی. ہاؤ آفن مسٹ دا وہیکل یونٹ بی ڈاؤن لوڈ. اب وہیکل یونٹ ڈاؤن لوڈ کیا ہے؟ یہ جو آپ کا ٹیکوگراف ہے. اب آپ کو پتا ہونا چاہیے آپ ڈبل یہ سیف ہوتا ہے، کارڈ میں بھی سیف ہوتا ہے، مشین میں بھی سیف ہوتا ہے. اب مشین کا جو ڈیٹا ہے اس کو آپ نے کب جو ہے وہ شفٹ کرنا ہے کمپیوٹر پہ، تو وہ آپ کا آتا ہے ایوری 90 ڈے، 90 دن کے بعد. آگے نیکسٹ کویشچن آپ کا آتا ہے جی ڈیوڈ از آف ورک ٹوڈے. ڈیوڈ کا جو ہے وہ مطلب آج آف ہے کام سے، اور جو برائن ہے، یا اب مجھے نہیں پتا نام، یہ میں پروننسیشن صحیح بول رہا ہوں، چلیں جو بھی ہے ایگال، نو پرابلم. کوئی بھی جو ہے بندہ اس کا نام ہم کہہ لیں کہ اس کا جو ہے کام ہیز بین ٹولڈ ٹو ڈرائیو دا ٹرک، اس کا کہا گیا ہے کہ ڈیوڈ جو ہے وہ اس کو اب چھٹی ہے، آپ نے چلانا ہے. تو وہ جو بندہ ہے برین، وہ کہتا ہے ہیز دا کریکٹ ڈرائیونگ لائسنس، اس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے بٹ ہیز نیور ہیڈ اے ڈیجیٹل ٹیکوگراف کارڈ. لیکن اس کے پاس ٹیکوگراف نہیں ہے. ایک ہوتا ہے ٹیکوگراف کارڈ گم ہو گیا ہے، چوری ہو گیا ہے، کوئی مسئلہ ہو گیا ہے، لیکن اس کا تو ہے ہی نہیں، شروع سے ہی نہیں ہے. تو کیا یہ ٹرک چلا سکتا ہے؟ تو رول کہتا ہے یہ ٹرک نہیں چلا سکتا. یہ ٹرک نہیں چلا سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کارڈ ہونا ضروری ہے. اگر آپ کا کارڈ گم ہو جائے، چوری ہو جائے، تو پھر آپ 15 دن تک مینولی بھی ٹرک چلا سکتے ہیں، یعنی مینولی چیزیں جو ہیں وہ لکھ سکتے ہیں. اس لیے یہاں پہ آتا ہے کہ جب تک اس کو ملے گا نہیں تب تک نہیں. کین ناٹ ڈرائیو دا ٹرک انٹل ہی ریسیوز اے ڈیجیٹل ٹیکوگراف کارڈ. وہ نہیں چلا سکتا جب تک اس کو کارڈ ریسیو نہیں ہوتا. سمپل. اس میں دن وغیرہ نہیں آتے. دن تب یوز ہوتے ہیں کہ جب آپ کے پاس تھا لیکن گم ہو گیا، خراب ہو گیا، پھر ہوتا ہے 15 دن تک آپ کو ٹائم ہوتا ہے. ہاؤ مینی اسپیئر رولز آف ڈیجیٹل ٹیکوگراف پیپر مسٹ ڈیوڈ کیری. اب یہ بھی بڑا ضروری سوال ہے کہ وہ جو رول ہوتا ہے جو آپ نے اندر مشین کے ڈالنا ہوتا ہے جب آپ پرنٹ نکالتے ہیں یا جو بھی نکالتے ہیں، تو وہ رول جو ہیں اسپیئر رول آپ کے پاس کتنے ہونے چاہیے. اب رول یہ نہیں کہتا 1 یا 2 ہونے چاہیے، رول کہتا ہے کہ آپ کے پاس ہمیشہ ہونے چاہیے، جب آپ سے مانگا جائے کچھ بھی تو آپ فوراً پرنٹ نکال سکیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ میکسیمم ہونے چاہیے نا، کہ آپ کے پاس ختم نہ ہو مطلب. تو یہاں پہ آتا ہے سفیشینٹ، آپ کے پاس زیادہ ہونے چاہیے، سو دیٹ ہی کین آلویز پرووائڈ اے پرنٹ آؤٹ اف آسکڈ ٹو ڈو سو بائی این اتھارٹیز آفیسر. یعنی اگر آپ سے کچھ بھی مانگا جائے، کوئی آفیسر آتا ہے کچھ مانگتا ہے تو آپ فوراً پرنٹ نکال سکیں، یہ نہ کہیں کہ میرے پاس رول ختم ہو جاوے. آج کا لاسٹ کویشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ مسٹ اے ڈرائیور رائٹ آن ٹو اے پرنٹ آؤٹ میڈ ایٹ دا اسٹارٹ آف دا ڈیوٹی اف ہز کارڈ ہیز بین لاسٹ اور اسٹولن. لاسٹ ہوتا ہے گم ہو جانا، اسٹولن ہوتا ہے چوری ہو جانا. یعنی کیا اس نے مطلب جو ہے وہ پرنٹ آؤٹ جو ہوتی ہے مشین جو ہے اس کے اوپر اس نے سٹارٹ پہ کیا دینا ہے وہاں پہ. اب یہاں پہ آپ کو پتا ہے یہ جو چیزیں ہیں نا، مطلب ڈیٹ، ٹائم اور یہ جو تمام چیزیں ہیں، یہ آٹومیٹکلی وہ کرے گا. وہیکل رجسٹریشن نمبر بھی وہ لے لے گا، سٹارٹ میٹر ریڈنگ، یہ تمام چیزیں وہ لے لے گا. لیکن یہاں پہ آتا ہے ہز ڈیجیٹل کارڈ نمبر اور ڈرائیونگ لائسنس نمبر، یہ آپ نے مینولی دینا ہے.
نارمل تو آپ جب کارڈ ڈالتے ہیں پھر تو وہ لے لیتا ہے آپ کے کارڈ سے، لیکن جب کارڈ گم ہو جائے یا چوری ہو جائے پھر 15 دن تک اگر آپ نے ٹرک چلانا ہے تو آپ نے ہر دفعہ مشین کے اوپر اس کارڈ کا ڈیفینیٹلی آپ کے پاس کوئی تصویر یا کچھ ہوگا ہی نا ریکارڈ، اس کارڈ کا نمبر اور اپنے ڈرائیونگ لائسنس کا نمبر وہ آپ نے اس کے اوپر دینے ہیں۔ تو کرتے ہیں جی ٹیسٹ کو اینڈ۔ تو یہ دیکھیں جی ہمارا ٹیسٹ پاس ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ایک نئے کیس اسٹڈی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک اپنے ہوسٹ میں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔